रसूल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अलैका वसहबिका सय्यदी या हबीबल्लाह। अभी डॉक्टर यूनुस रज़वी साहब आपसे मुहर्रम हराम के सिलसिला में और शान अहले बैत के सिलसिला में कुछ खिताब फरमा रहे थे। मैंने कुछ बात उनसे कान में भी की। आज हमारे अंदर माज़क सा शख्सियत परस्तश और ये जो भाई साहब को मैंने दस्तार दी है, ये इनके वालिद साहब की नेकी, पाकदामनी और नज़रियात के पुख्तगी के सिलसिले का कि खुदा का वास्ता उस पर काम सुनो जो उसी में बचत है। मेरे भी वो आइडियल है, मेरे फूफा जी भी थे, आइडियल भी थे, शरीफ आदमी और तरक दुनिया टाइप आदमी थे। आज हम मटीरियलिस्ट हो गए, मादा परस्त हो गए और फिर कहते हैं जी मसलक और मज़हब का क्या बनेगा। मज़हब है अहले सुन्ना। अभी हज़रत फरमा रहे थे तो हमारे नारे कभी होते थे मुख्तार कुल, अब वो भूल गया। नारा तकबीर ये हज़रत साहब ने मिलाशी पे 1948 में भी लगाए थे। तो जहाँ कहा ना सदाकत सिद्दीक़ अकबर, उन लोगों ने कहा जिंदाबाद। जहाँ उन्होंने कहा ना जी शुजाअत मौला अली, वो भी हुआ। हज़रत उस्मानी गनी का नाम आया तो सखावत पे आया, ठीक है जी। अदालत आया तो फ़ारूक आज़म का नाम पे इस तरह है। तो नारे लोग थे, अब हम वो भूल रहे हैं। मैंने वाले साहब के बला से एक दफ़ा पूछा जी मसलक पे चलना कैसा है। उन्होंने कहा जी बाल उतारो उसके ऊपर चलना। हमारे हालात ये हैं कि हम कभी कभी डंडी मार के दूसरी तरफ से, कभी कभी डंडी मार के दूसरी तरफ। हमारा अकीदा बिल्कुल बैलेंस्ड है। हम तमाम के ग़ुलाम हैं, नौकर नहीं है। नौकर पेड़ होता है, सैलरी बढ़ाओ, ठीक होगा। तरीक़त से मुराद ये होता है कि तरीक़त अब्बा जी फौत हो जाए। मेरे वाले साहब ने ज़िंदगी में मुझे दस्तार दी है, हज़रत की भी इस तरह हुई है, मेरे से हुई है, और उन्हें हज़रत साहब ने खुद दी थी। अब अगर तरीक़त का असूल है साहब बहादुर फौत हो जाए ना, बाद में मैंने अपने बच्चे को नहीं दी, बालक ही है, नाबालक ही नहीं है, तो बाद में लोग आके कहते जी मैं आज तो हमने मैं मुझे अक्सर पूछते जी पीर और वली में फ़र्क। मैंने कहा जनाब वली वो होता है जिस तरह अजी पीर हैं फराड बाद उसके साथ। वली की वलायत अब नहीं है क्योंकि उसकी खुराक नहीं है, हलाल हराम की तमीज़ नहीं है। तो इनसे भी ख्वाहिश का इज़हार करूँगा, चले पूरा ना चले, थोड़ा सा चले। अपना आर्डर आदमी को पहले करना चाहिए, हमें भी अपना आर्डर करना। आज हम सारे पीर तो हैं, वलायत हमारे पास नहीं। ये सिर्फ एक रास्ता दिखाने का है। जब ये भी पाकपत तशरीफ मैं आ रहा था, एक दोस्त का फ़ोन कॉल, शहर से निकला था घर से दो शहर के लिए, तो मुझे कहने लगा ये पाकपत तशरीफ ये क्या है जी, ये जनाब दरवाज़ा है तो जन्नत का। मैं कहा भाई जन्नत का दरवाज़ा हम लोगों ने सादा अल्फाज में कहा है। बेसिकली ये है वे ऑफ लाइफ। हज़रत तशरीफ़ फरमा है, उनके पास जाने के बाद हमारी ज़हन साजी होती थी। वे ऑफ लाइफ, रास्ता जो हम छोड़ चुके हैं। हमारे अंदर शख्सियत है, मेरा पीर, मेरा मौलवी। भाई क्या है मुझे ये पता है। हम अपना ऑर्डर करें, क्या हम इस काबिल हैं कि लोग जो हमारी इज्जत करते हैं हमारी करें। ये इनकी मेहरबानी है आप लोगों की। जब तक हमारे अंदर ज़ब्त नहीं आएगा, हमारी खुराक दुरुस्त नहीं होगी, सोर्स ऑफ इनकम दुरुस्त नहीं होगा, एक का दुरुस्त नहीं। मिसाल के तौर पे अभी किसी से पूछा हज़रत आप गाड़ी पे तशरीफ़ लाए हैं, कहाँ से आई? भाई उमर बिन खत्ताब का नाम तो रज़ी अल्लाह तक बहुत लेंगे। तो वो पीर साहब मौलवी साहब इन दस सिर खुकी जाएंगे, कपड़े कहाँ से आए, बच्चों की फीस कहाँ से होती है। ये भाई है मेरे, गुजारिश ये करूँगा कि दौर बिल्कुल ठीक है, तब्दील हो रहा। इतना भी तब्दील नहीं हुआ। आप देखें ना, अभी लोग कहते हैं जी अब खैरात करते हैं, फलां करते हैं जी, हम ना करें तो दूसरे नहीं करते, ज्यूश नहीं करते, क्रिश्चियन नहीं। भाई क्यों नहीं करते? इंसान के जिस्म जब वो खैरात करता है उसके ऊपर नेगेटिव चीज़ें उतरती हैं। सबसे ज़्यादा चैरिटी वो लोग करते हैं। हमारे यहाँ पे एतराज़ है। मसला ये कि हम चैरिटी सही करते नहीं हैं। हज़रत साहब ने अपनी जेब चुड़म अदारा नहीं बनना, तालीम और तदरीस छोड़ दी हमने, मदारस हमारे फारग हो चुके हैं, खानकाही निज़ाम को प्रमोट किया आप मादा परस्ती के अंदाज में। और क्यों लोग हम पे सवाल बिल्कुल ठीक करते हैं। जब आप देखते हैं कि कदर साहब हैं, उनका लाइफस्टाइल दिन ब दिन बेहतर हो रहा है, मगर जो अहकामात तरीक़त के हैं वो उनके अंदर है ही नहीं। तरीक़त क्या है? शरीयत। शरीयत की पाबंदी, जिस तरीक़त से शरीयत निकल जाए वो तरीक़त नहीं है, वो चंगेज़ी है। अब वही है।
تو میں کچھ گزارشات اس لیے کی تھی، پھر ایک تو دوسرا میں اجازت چاہوں گا آپ سے معذرت کے لیے کہ میں بھائی اور جو صاحب اور بھائی کی وجہ سے آج حاضر ہوا تھا، کچھ طبیعت بھی ایسے تھی، تو ڈاکٹر صاحب سے گزارش کی تھی، ان کی مہربانی، آپ تمام آپ کی مہربانی، آپ شکریہ کہ آپ تشریف لائیں، آپ نے موقع دیا. اور ہمارے سارے سال ہی ہیں محرم الحرام. اب یہ ہم باتیں کرتے ہیں جی، ہم مقابلہ کرتے ہیں، کس کے ساتھ مقابلہ کرتے ہیں؟ کس کے ساتھ مقابلہ کرتے ہیں؟ امام علی مقام ہمارے سر کا تاج ہے، ان کے در کے جو کتے اس کی خاک کے برابر بھی نہیں ہم. مگر بات یہ ہے کہ مقابلہ اب کس کا کرے؟ آسمان اور زمین کا. کہاں آسمان امام علی مقام، کہاں زمین یہ یزید کا جس کا. بھائی بات یہ کہ بڑھا کے کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ آپ کسی پہ اعتراض کرتے جان بوجھ کے اس کا نام نہ زندہ رکھیں، اس کو ملاؤن کو جو مرضی کو. بات یہ کہ اب ایک مثبت انداز ہونا چاہیے، مثبت پہلو بھی ہونا چاہیے، عقیدت و احترام بھی ہونا چاہیے. اشعار جو ہے ہمارے جو ہے وہ بحیثیت مسلمان ہونے چاہیے، اور آپس پہ ایک انتشار ہونا چاہیے. مسالہ کے بارے میں جو امن کمیٹی پہ ہم بھی کہتے ہیں، ابھی بھی ایک جو جگہ سے ہیں وہ کہتے ہیں اپنا مسلک چھوڑ نہیں، کسی کا چھیڑو نہیں، اپنا چھوڑنا نہیں. اگر چھوڑنے کو جی چاہتے سوالات کے لیے ہم حاضر ہیں، ڈاکٹر صاحب حاضر ہیں. تو آپ کے اندر کوئی سوال اٹھتا ہے، ہم بدقسمتی یہ جہل کی تبلیغ حرام ہے. جب جہل کو اپنا امام بنائیں گے تو پھر بار تو کھائیں گے نا. کہ مولانا رحمۃ اللہ صاحب جب مفتی ہو جانا تو پھر آ یہ حال ہونا ساڈا جو ہو رہا. تو اگر کوئی بات بری لگی ہو تو میں اس کے لیے معذر چاہتا ہوں. صرف یہ ہے کہ ان کی بھی ذمہ داری ہے، حضرت چونکہ مولانا رحمۃ اللہ صاحب بھی یہی ہوتے ہیں، یہ کتابوں سے وابستہ ہو جائے. آج کیا وجہ ہے کہ لادینیت آپ کے اندر پھیل رہی ہے؟ صرف سوشل میڈیا نہیں ہے، آپ کے پاس جواب نہیں ہے. میں ایک مثال دے کے بات ختم کروں گا. 2-4 سال کے بعد اکثر مثال دیتا ہوں. مجھے ایک بچے نے کہا 32 سال ایک پروگرام پہ گیا، تو میں بھی گاڑی سے اترا تو مجھے کہنے لگا میں نے آپ سے سوال کرنا. میں پوچھیں جی. کہتا ہے یہ جو سیدنا عمر خطاب رضی اللہ تعالیٰ کو کہتے ہیں پہاڑی پیچھے فوج والا واقعہ، سادہ تھا کہ دیہاتی لوگوں سب کو سمجھ آنی چاہیے. انہوں سائنس تو ثابت کر کے دے جی پیرا. میں کہیں کر دینا جناب، جو سب بیٹھے ہیں پڑھے لکھے لوگ بھی جہاں بیٹھے ہیں. میں کہا جناب ٹیلی پیتھی کی ہے، ہارڈورڈ کیمبرج دنیا کی وڈی یونیورسٹی سے پڑھایا جا رہا ہے. وہ کی ہے؟ وہ یہ ہے کہ ایک بندہ امریکہ بیٹھا ہے، ایک پاکستان بیٹھا. ہاشم بھائی یعنی کہ بیٹھے نے اتنے ہوں یہ ماہر نے. اور امریکہ بیٹھا میرے کو نمبر نہیں ہے، سیل فون نہیں ہے، تو میں ٹیلی پہ ماہر کوئی نہیں. میں انہوں کہا جی تھی ماہر وہی ماہر وہ نمبر لے دیو. نمبر یہاں کو بھی نہیں، یہاں لے لینا. میں کہ میں لکھا دینا. یہ بھی مائنڈ ٹو مائنڈ کنورسیشن چھوڑ دے یار، بند کرے موبائل ریکارڈنگ بند کرے، کچھ فائدہ نہیں. یہ ٹک ٹاکاں واسطے فلانا پیر ٹک ٹاکر، فلانا مولوی ٹک ٹاکر. سانوں ٹک ٹاکر تباہ کیتا. جہل تبلیغ حرام ہوں، جہل ساڈے امام تے ساڈا پٹھا بہنا. یہ تو سانوں شوق آ یار تہاڈا تے کی فرق رہ گیا. وہ ٹکسالی والا کوئی فرق نہیں. تہاڈے بھی رنگ برنگے کپڑے پا کے جناب کیا بات ہے جناب، بس یہی رہ گئے. چھوڑ بند کر بس کچھ نہیں. اس لیے گفتگو کوئی نہیں کر پاتا. وہ دھیان ہوتا میری ریٹنگ ودن، پاویں گندی گل کھوتا جائز کر دے. کوئی بندہ نہیں میں لطیفہ سنا دینا. کوئی بندہ پڑھا لکھا آدمی فوت ہوتا پت ساڈے ورگا جاہل ہوتا، وہ آندا کہندا کھوتا جائز. کہندا بھائی جی آرام بدنام. کہندا بدنام نام تو ہوگا سانوں سانوں یہ پٹی پڑھائی گل ہے ہی کوئی نہیں. تو بہرحال اگر کوئی سخت بات ہوگی تو بھائی میں بھول گیا یہ بات کرتے تھے. ہاں ٹیلی پیتھی. اچھا وہ دیکھیں وہ ثابت ہوئی نا جی. پھر ٹیلی پیتھی آج ہوتی ہے تو صحیح. اگر دیکھا جائے اس کے موجد ہمارے صحابہ اہل بیت کرام ان چیزوں کی مائنڈ ٹو مائنڈ کنورسیشن ہوتی ہے. تصوف کیا ہے؟ دوسری چیز اب ہے ہی نہیں. اب ہم دیکھتے ہیں جی کہاں ملے گا. میں نے پہلے نہیں کہا کہ ولی اور چیز تھی، آج پیر ہیں ولی کوئی نہیں. کیونکہ ولی کے لیے شرائط تھی اس کی خوراک حلال ہو. جب انہیں مرید پیسے لینے پتہ نہیں سود دیتے کر دیتے، پتہ نہیں چوری کر کے دیتے، ادھر کہڑا ہونا، اس کا اثر نیگیٹو پڑے گا. تو بس مہربانی اتنی ہے. ایک اللہ کے بندے کے ایک ملنگ آدمی کے مزار پہ بیٹھے ہیں. تو دیکھو نا اتنے سال ہو گئے میرا ایک فائبر لگی ہو پتہ کہ 2 سال کے لگ بڑھ کے لاتی ہوں. مزار اٹھا نال پتھر نال نہیں ہوندے. صاحب مزار بولے 3 سال دی تبلیغ دے مزار دی تعریف ہے. بہرحال میں اسی پہ اتفاق کروں گا. اگر کوئی بات بری لگے اس کے لیے معذر چاہتا ہوں. شکریہ جناب. مجھے اگر 2 منٹ ٹائم اپنا پروگرام جاری رکھیں گے تو میں صرف فاتحی پڑھ کر نکل جانا. جی صاحب اجازت ہے.